بھارت سرکار نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ آرٹیکل 370 کے پراودھان کو وہ ہٹانا چاہتی ہے. تب سے پوری ویلی میں ایک طرح سے ہڑتال ہے, دکانیں بند ہیں اور ٹریفک بھی بالکل سڑک پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر نہیں ہے, اور بہت سارے لوگ سینکڑوں کی سنکھیا میں لوگ جو یہاں پر راجیہ سے باہر جانا چاہتے ہیں, شری نگر سے باہر جانا چاہتے ہیں, وہ یہاں بس اسٹیشن ہے یہاں پر, وہ ایک جگہ بیٹھے ہیں گاڑیوں کے انتظار میں ہیں, گاڑیاں ہیں نہیں. کئی لوگ جو یہاں پر اپنے پریواروں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں, بچے اور مہیلاؤں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں, وہ یہاں سے نکل نہیں پا رہے ہیں. روم میں آ کے بولتے ہیں کہ جاؤ یہاں سے نکلو ورنہ بہت کچھ ہو جائے گا. ہم تقریباً 3 مہینے سے ابھی جا رہے ہیں گھر. جی گاڑی مل رہی ہے؟ جی گاڑی بول رہا لوگ پانچ سو. میں بہار سے آیا ہوں. میں تو ابھی یہاں کیا کرتے تھے؟ میں یہاں پہ پینٹ کے کام کرتا ہوں. میں اچھا, تو ابھی آپ کو گاڑی ملی؟ گاڑی نہیں ملی ابھی تک. کل سے ٹرائی کر رہے ہیں کیا؟ کل سے ٹرائی کر رہا ہے. لوگ سب نکل رہے ہیں, بول رہے ہیں اسکول کالج سے بھی نکل رہے ہیں, سرکار نے نکالا ہے اور سب کوئی جا رہا تھا. کل سب کوئی نکل جا رہا ہے یہاں پر, دفعہ ٹوٹا ہے تو اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پر پورے سری نگر میں اور اس کے آس پاس جب ہم نکل رہے ہیں سڑکوں پہ تو کوئی بھی نظر نہیں آ رہا ہے, سب سہمے ہوئے ہیں ایسا لگتا ہے. کچھ ایک دو لوگوں سے جب ہم نے باتیں کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جو بھی بھارت سرکار نے اعلان کیا ہے اس کے وہ خلاف ہیں, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ راجیہ کی جو یہاں پر آبادی ہے, یہ بھارت سرکار چاہتی ہے کہ وہاں پر یہ آبادی جو ہے اس کا جو پرسنٹیج ہے وہ چینج ہو جائے, تو وہ ہونے نہیں دیں گے, ایسا نہیں ہو سکتا, ان کا یہ کہنا تھا. لیکن یہاں کے بہت سارے جو مین اسٹریم لیڈرز ہیں وہ ابھی نظر بند ہیں اپنے گھروں میں, تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کو انتظار ہے کہ جب لیڈرز ان کو جو بھی احکامات دے, جو بھی حکم دے, اس کے بعد ہی وہ آگے کا جو ہے قدم اٹھائیں گے. فی الحال زیادہ تر لوگ اپنے گھروں میں ہیں, ڈرے ہوئے ہیں, بہت سارے لوگ گھروں سے باہر نکلنا نہیں چاہ رہے ہیں کیونکہ یہاں پر پولیس اور سیکیورٹی فورسز کا زبردست انتظام ہے, پہلے کے مقابلے میں بہت زیادہ. چپے چپے میں آپ پورے شہر میں آپ اور پورے ویلی میں آپ دیکھیں گے تو بہت زیادہ پولیس فورس کی موجودگی یہاں پر ہے, اس لیے لوگ اپنے گھروں میں ہی رہنا زیادہ پسند کر رہے ہیں. زبیر احمد, بی بی سی, سری نگر.